देखा जाए तो नूर खां एयरपोर्ट जो बिल्कुल, कि बहुत खूबसूरत तरीन इंतज़ामात हैं और हम अपनी टेलीविज़न स्क्रीन पर भी देख रहे हैं कि इस्लामाबाद को खूबसूरती से सजाया गया है। हमारे साथ इस वक्त बात करने के लिए मौजूद है सीनियर एंकर पर्सन शौकत पराचा साहब। शौकत पराचा साहब, जिस तरीके से हैवी प्रोटोकॉल हम देख रहे हैं और इस्लामाबाद की सड़कों पर इस वक्त रवा दवा है, काफ़िला कहाँ जा रहा है, क्या होटल में क़याम करना है या फिर वज़ीर आज़म हाउस पहुँचना है, ये बताइएगा। देखिए, जो इनिशियल प्रोग्राम बनता है उसके मुताबिक तो ये अभी कुछ देर होटल में जाएंगे, वहाँ पर क़याम करेंगे, थोड़ा रेस्ट करेंगे, क्योंकि इमेजिन के ये 12 बजे इधर पहुँचे हैं, 12:30 बजे, तो 5 घंटे की बीजिंग से फ़्लाइट होती है। तो हमारे वक्त के मुताबिक जो है वो कहीं सुबह 7 बजे के करीब रवाना हुए होंगे। लेकिन ये है कि चूंकि ये एक बाकायदा विज़िट है, स्टेट लेवल विज़िट है, और स्टेट लेवल विज़िट की इसी तरह ही मसरूफियात होती हैं। फिर ये वज़ीर आज़म हाउस जाएंगे, वहाँ पर बाकायदा टॉक्स हैं, बाज़ाब्ता तौर पर वफूद की सतह के मुज़ाकरात होंगे, उसके बाद वो MOUs और मुआहदों पर दस्तखत होंगे। दो चीज़ें बड़ी इम्पॉर्टेंट हैं इनके इस दौरे में। नंबर 1, एक तो पाकिस्तान में ये निस्बतन नई हुकूमत है, और कल मैंने चाइनीज़ एम्बेसडर साहब का भी जाइडोंग का इंटरव्यू चलाया था अपने शो में रूबरू में, तो वो भी कह रहे थे कि हमारी क़यादत इस नई हुकूमत के साथ, ये वर्ड थे उनके, वो इंगेज करके आगे बढ़ना चाह रही है। दूसरा अहम चीज़ है कि CPEC के पहले 10 साल मुकम्मल हुए, वो एक फेज़ कंप्लीट हुआ सक्सेसफुली अल्हम्दुलिल्लाह, जिसमें पाकिस्तान में इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप हुआ, हाईवेज, मोटरवेज, और ख़ास तौर पर ये जो बिजली के अंधेरे थे पाकिस्तान में पहले, लोड शेडिंग तवील हुआ करती थी, अब उस पर तो काबू पाया गया है, और इतना सारा हाइडल भी और कोल भी और थर्मल भी चाइनीज़ ने वो पावर प्रोडक्शन में कंट्रीब्यूट किया है। प्लस अब चूंकि हम नए फेज़ 2, जिसको सरकारी तौर पर कहा जा रहा है कि फेज़ 2 में दाखिल हो रहे हैं CPEC के, जिसमें अहम चीज़ कनेक्टिविटी तो रहती है, क्योंकि अब इसका आउटवर्ड कनेक्टिविटी का सेंट्रल एशिया या दीगर डायरेक्शन में CPEC को एक्सपेंड करना है। अफगानिस्तान के हवाले से तो एक्सपेंशन का खुद पाकिस्तान की हुकूमत ऐलान कर चुकी है। और दूसरा, एग्रीकल्चर सेक्टर में तावन बढ़ना है, माइनिंग में तावन बढ़ना है, IT में तावन बढ़ना है, यानी इसको अब नॉलेज बेस्ड इकानमी के तौर पर CPEC के ज़रिए पाकिस्तान ने अपनी इकानमी को आगे बढ़ाना है। तो इन तमाम हवालों से फिर ऑब्वियसली स्ट्रेटेजिक लेवल पर पाकिस्तान और चीन का जो कोऑपरेशन है, और प्रोवर्बियली जैसे कहा जाता है कि हायर देन हिमालयाज एंड डीपर देन द ओशंस, वो फिनोमिनन अपनी जगह पर मौजूद है। इसलिए चीन के वज़ीर आज़म का पाकिस्तान में आना, वो भी 11 साल के बाद आना, और इन हालात में आना जब हर एक को मालूम है कि पाकिस्तान के अंदर जो सियासी सूरत हाल है वो कदरे इनस्टेबल है, और उसमें फिर फ्यूल डाला जाता है कि अब 15 को SCO का इजलास है, और 15 को जो है वो आप एहतजाज कर रहे हैं डी चौक में, इसलिए कि सिर्फ मुलाकात नहीं हो रही। तो इन तमाम हवालों से, इसके बावजूद, इस एहसास के बावजूद भी चीन के वज़ीर आज़म रियासती दौरे पर स्टेट विजिट पे आए हैं, तो ये एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट है बज़ाते खुद। बिल्कुल शौकत पराचा, बहुत बड़ी डेवलपमेंट है और 11 साल बाद ये विजिट है। और जिस तरीके से हमने देखा कि ली चियांग जब अपने तैयारे से उतरे हैं, उन्होंने हाथ हिलाकर जो है वो तमाम तर लोगों को हेलो भी किया, और जो उनकी बॉडी लैंग्वेज थी वो काफ़ी जो है वो गर्म जोशी के साथ मिले हैं तमाम लोगों से, एक खुशी का इजहार किया गया है उनकी जानिब से, बड़ा अच्छा पॉजिटिव इम्पैक्ट जो है वो लेकर पाकिस्तान पहुँचे। ये इस दोस्ती की एक बहुत बड़ी सिंबॉलिक वैल्यू है कि अगर पाकिस्तान की क़यादत चीन में जाए तो वो भी इतने ही खुश और एक्साइटेड होते हैं, रिलैक्स्ड होते हैं कि हम सबसे जो ट्रस्टेड फ्रेंड है इन द वर्ल्ड, हम उसको जो है वो पहुँचे हैं। इसी तरह से चीन की क़यादत जब भी पाकिस्तान आई है, मसलन माजी में प्रेसिडेंट जिया मिंग आए थे, फिर उसके बाद हू जुनताओ उनके प्रेसिडेंट है वो आए थे, फिर आए थे प्रेसिडेंट शी जिनपिंग जो अभी मौजूदा सदर हैं 2015 में, 2014 में आना था, धरनों की वजह से उनका दौरा डिले हुआ, मैं मनसूख तो नहीं कहूँगा, 15 में आए, फिर 2013 में
چین کے اس وقت کے وزیر اعظم لی کیچیانگ آئے. یہ لی چیانگ ہیں تو وہ لی کیچیانگ ان کا نام تھا. تو جب بھی وہ آتے رہے اور ایون ہماری طرف سے جب بھی صدر زرداری جب پچھلی بار صدر تھے تو انہوں نے اعلان کیا ہوا تھا کہ ہر 3 مہینے کے بعد یہ چین کا دورہ کریں گے اور وہاں پر جو ڈیولپمنٹ پروجیکٹس ہیں ان کا معائنہ کریں گے, اور اسی وجہ سے سی پیک کی بنیاد ڈالی گئی. پھر وزیر اعظم میاں شہباز شریف بھی پچھلی بار جب پی ڈی ایم کے وزیر اعظم تھے یا اب کی بار وزیر اعظم بنے ہیں تو پہلا یا دوسرا دورہ پاکستانی قیادت کی کوشش ہوتی ہے کہ چین کا کیا جائے. تو یہ باڈی لینگویج آپ نے صحیح اشارہ کیا کہ وہ ادھر آ کر وہ اپنا سیکنڈ ہوم کہتے ہیں کہ ہم پاکستان جا رہے ہیں. اگر آپ چائنا کی نیبرہڈ دیکھ لیں, انڈیا ہو جائے, ویتنام ہو جائے, ادھر سے نارتھ کوریا کے نیچے ساؤتھ کوریا, یا پھر جب کولڈ وار میں رشیا ان کا نیبر ہے, تو ان کے اپنے نیبرہڈ میں کچھ زیادہ اچھے تعلقات بھی نہیں رہے ماضی میں. پاکستان وہ واحد ملک ہے, واحد نیبر ہے 12-13 نیبرز میں جن کے ساتھ ان کا ایک صرف دوستانہ نہیں بلکہ اس سے بڑھ کر ہم کہہ سکتے ہیں کہ جو ڈیپ اسٹریٹجک کوآپریشن ہے وہ پاکستان کے ساتھ ہے. تو یہ ساری چیزیں 60s سے لے کے آج ہم 2024 میں بیٹھے ہوئے ہیں, تو چین اور پاکستان کی دوستی نے تعلق نے رائز ہی دیکھا ہے. وہ کہتے ہیں نا رائز اینڈ فال, یہاں ہم کہتے ہیں رائز اینڈ رائز, رائز اینڈ رائز. کبھی ایسا موقع نہیں آیا کہ خدا نخواستہ چین اور پاکستان کے درمیان مس انڈرسٹینڈنگ ہوئی ہو. پاکستان نے شروع سے ہی ون چائنا پالیسی اڈاپٹ کی ہے. تائیوان کو پاکستان نے آج کل تسلیم نہیں کیا. تائیوان کبھی پاکستان کے اندر سفارت خانہ نہیں بنا سکا, نہ ہی پاکستان نے تائیوان میں اپنا کوئی ڈپلومیٹک فٹ پرنٹ چھوڑا ہے. وہ وجہ کیا ہے؟ صرف کہ چین ون چائنا پالیسی مین لینڈ چائنا کی ہے, بیجنگ کی ہے, اور وہی پالیسی پاکستان اس کو ٹو کرتا ہے. بڑا کیٹیگوریکل پاکستان اس چیز پہ ری افرم کرتا رہتا ہے کہ جو چائنا کے کور اسٹریٹجک انٹرسٹ ہیں پاکستان چائنا پالیسی کو پروموٹ کرے گا. پاکستان چائنا کی پالیسی سے بالکل کبھی وہ سائڈ سٹیپ نہیں کرے گا یا چائنا کی پالیسی کے خلاف جائے گا. اب چونکہ پاکستان بھی سیکیورٹی کونسل کا ممبر بن رہا ہے, اگلے سال پاکستان نے نان پرماننٹ کیٹیگری میں وہ سنبھالنا ہے, چین ویٹو پاور ہے. تو میرا خیال ہے جو عالمی امور پر پاکستان اور چین کا ایک ہی موقف ہمیشہ رہا ہے, تو سیکیورٹی کونسل میں بھی بیٹھ کر دونوں ممالک عالمی امن اور عالمی ترقی کے لیے جو مشترکہ کوششیں ان کو جاری رکھیں گے. بالکل شوکت پراچا, آپ نے جیسے کہا کہ جیسچر ہمیشہ سے جو ہے وہ چین کی جانب سے بڑا اچھا اپنایا گیا ہے, ساتھ ہی پاکستان بھی جو ہے وہ کبھی پیچھے نہیں ہٹا. پاک چین دوستی ہمیشہ سے ہم نے دیکھا کہ لازوال رہی ہے, اور آج ہم نے اس کی ایک خوبصورت اگزامپل بھی دیکھی جس طرح سے ان کا استقبال کیا گیا ایئرپورٹ کے اندر, اور جو ہیوی پروٹوکول کے اندر ان کو یہاں سے ریسیو کر کے لے جایا گیا ہے. تمام تر مناظر ہیں, یہ تمام تر جو خوشیاں ہیں وہ دیکھنے کو مل رہی ہیں, اور یہ اعزاز پاکستان کے حصے میں آیا ہے. ایسے میں ہم نے دیکھا کہ کچھ ایسی قوتیں بھی تھیں جنہوں نے خلل ڈالنے کی کوشش کی اور پاک چین دوستی کو توڑنے کی کوشش کی, لیکن ہم نے دیکھا کہ پاک چین دوستی جو ہے وہ اس میں کسی نے خلل جب ڈالنے کی کوشش بھی کی, لیکن یہاں پر جو ہے وہ ہمیشہ سے جو ہماری اسٹریٹجی تھی وہ بھی اگینسٹ ان کی نہیں گئی, اور ہمیشہ سے سٹینڈ کیا انہوں نے بھی, اور ساتھ چین بھی کبھی بیک اپ نہیں ہوا. یہی تو اسٹرینتھ ہے پاکستان اور چین کی دوستی کی, تعاون کی. مثلا کشمیر کا مسئلہ ہو تو چین جو پاکستان کا موقف ہے کشمیر کے حوالے سے چین کا وہی موقف ہے. چین نے بھرپور طریقے سے پاکستان کو سپورٹ دی ہے اور پاکستان کے موقف کو اپنایا ہے. کچھ ہمارے اپنے مسلم برادرز اس حد تک آگے نہیں آئے جس حد تک چین آگے آیا ہے. پھر 2012 میں جب یہ واقعہ ہوا او بی ایل کا 2012-13 میں, تو اس وقت بھی دنیا کچھ اور پاکستان کے بارے میں کہتی تھی, لیکن جو میں آپ کو ابھی پہلے بتا رہا تھا کہ چین کے اس وقت کے وزیر اعظم 2013 میں لی کیچیانگ پاکستان آئے تھے, تو مجھے یاد ہے انہوں نے پاکستان کی جو داخلی سلامتی اور علاقائی سالمیت کے حوالے سے جسے سوورنٹی خود مختاری اور ٹیریٹوریل انٹیگریٹی کہتے ہیں, اس پہ بھرپور طریقے سے ایک بڑا بیان دیا تھا. بالکل بھرپور طریقے سے تمام تر چیزیں جو ہے وہ پاکستان کی جانب سے سر انجام دی جاتی ہیں. شوکت پراچا ہمارے ساتھ ہی رہے گا, آپ سے کنٹینیو بھی کریں گے.